कश्मीर में बदतरीन मालियाती बहरान सर पर है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ख़त्म करके पैसे के ज़ोर पर PTI को मुसल्लत किया गया है। इसके नताइज सामने आ रहे हैं। चंद माह में तनख्वाहों की अदायगी के लिए पैसे नहीं होंगे। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर मरकजी नायब सदर मुस्लिम लीग नून राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में बदतरीन मालियाती बहरान सर पर है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत खत्म करके पैसे के जोर पर PTI को मुसल्लत किया गया। इसके नताइज सामने आ रहे हैं। अगले चंद माह में तनख्वाहों की अदायगी के पैसे नहीं होंगे। बल्दियाती इंतखाबात जमहूरियत की रूह है। बहुत सारी चीज़ें अभी तक दुरुस्त नहीं हो सकी, लेकिन हुकूमत के लिए मैदान खुला नहीं छोड़ सकते। 13वीं तरमीम के खात्मे का मनसूबा अवामी दबाव और भरपूर रद्द अमल के नतीजे में नाकाम हुआ। मुस्लिम लीग नून मेरी बरादरी और ख़ानदान है, इसका हर फर्द मेरे लिए काबिल एहतराम है। पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ के बयानिए पर न चलने का नतीजा हमने देख लिया। अब अगर मजीद नुकसान से बचना है तो हमें ये फैसला करना होगा कि नवाज शरीफ का नजरिया ही हरफ आखिर है। उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर से मुस्लिम लीग नून को एक साजिश के तहत इलेक्शन कराया गया, जिसका खमियाजा आज सब भुगत रहे हैं। बल्दियाती इंतखाबात आज़ाद कश्मीर भर में मॉनिटरिंग टीमें तश्कील। इंतखाबी मुहिम के दौरान इलेक्शन एक्ट रूल्स और ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद करवाने के जिम्मेदार होंगे। ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी करने पर 50,000 रुपये जुर्माना किया जाएगा। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन। आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन से जारी होने वाली प्रेस रिलीज में कहा गया है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात 2022 के लिए आज़ाद कश्मीर भर में नामजद ऑफिसरान और मॉनिटरिंग टीम्स तश्कील दे दी हैं, जो इंतखाबी मुहिम के दौरान इलेक्शन एक्ट रूल्स और ज़ाब्ते अखलाक पर अमल दरामद करवाने के जिम्मेदार होंगे। जिला नीलम में नामजद अफसर रिपोर्ट करंदा डिस्ट्रिक्ट व सेशन जज रिटर्निंग ऑफिसर मॉनिटरिंग टीम में SD हेडक्वार्टर, DSP हेडक्वार्टर, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर मियां अब्दुल बासित और SHO साहिबान जुमला थाना जात। जिला मुजफ्फराबाद में डिस्ट्रिक्ट व सेशन जज रिटर्निंग ऑफिसर मॉनिटरिंग ऑफिसर टीम में SD हेडक्वार्टर, DSP हेडक्वार्टर, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर मुजफ्फराबाद मोहम्मद आसिफ मुगल और SHO साहिबान जुमला थाना जात। जिला जेलम वैली में डिस्ट्रिक्ट सेशन जज रिटर्निंग ऑफिसर मॉनिटरिंग टीम में असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर, DSP हेडक्वार्टर मुजफ्फराबाद, सीनियर क्लर्क दफ्तर असिस्टेंट इलेक्शन कमिश्नर जेलम वैली, SHO साहिबान जुमला थाना जात। जुमला मॉनिटरिंग टीम की यह जिम्मेदारी होगी कि वो उम्मीदवारान और सियासी जमातों के इंतखाबी मुहिम पर मुकम्मल नजर रखें और आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन एक्ट के तहत जहाँ कहीं भी रूल्स एक्ट और ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी हो, इनकी निस्बत रिपोर्ट नामजद अफसरान को करेंगे, जो कार्रवाई करने की पाबंद होंगी। मॉनिटरिंग कमेटी की यह जिम्मेदारी होगी कि वो किसी भी इदारा, सियासी कारकुन या जमात की तरफ से ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी की शिकायत मौसूल होने पर, किसी भी किस्म की खिलाफ वर्जी का इल्म होने पर अपनी रिपोर्ट इस निस्बत ऑफिसर रिपोर्ट को पेश करेंगे। हुकूमती दावे धरे के धरे। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के सबसे बड़े अस्पताल एम्स अम्बोर चिल्ड्रन वार्ड में एक बेड पर मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला 2-3 बच्चे दाखिल। अस्पताल के वाशरूम्स पानी से महरूम। ये है दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद का दूसरा बड़ा अस्पताल, जिसे एम्स कहा जाता है, और इस अस्पताल में मुजफ्फराबाद और गिरदनवा से लोग इलाज मुआवजे के लिए आते हैं, मगर आए रोज इस अस्पताल की भी हालत बदतर होती जा रही है। दुनिया भर में अस्पतालों में कोई बड़ा वार्ड हो या चिल्ड्रन वार्ड, एक बेड पर सिर्फ एक मरीज को ही रखा जाता है, मगर इस अस्पताल में डॉक्टरों ने एक बेड पर 3 बच्चों को इलाज के लिए रखा है। अब ये कैसे मुमकिन है कि तमाम बच्चों को एक जैसी ही बीमारी हो सकती है? मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला बच्चे जब एक ही बेड पर रखे जाएंगे तो क्या ये एक बीमारी से सेहतयाब होंगे या फिर दीगर बीमारियों में भी मुब्तला हो सकते हैं? ये सवाल अवाम का अस्पताल इंतजामिया से है, मगर इंतजामिया के पास कोई जवाब नहीं, क्योंकि इन्हें मरीजों से ज्यादा अपनी तनख्वाहों में इजाफे की परवाह है। इन्हें नन्हे मासूम बच्चों की फिक्र नहीं, इन्हें यह फिक्र है कि अगर तनख्वाहें ना बढ़ाई तो अस्पताल के बाहर धरना देंगे या फिर किसी और वजह से धरना दे दिया जाएगा। शहरियों का कहना है कि अगर अस्पतालों में गुंजाइश नहीं तो काश ऐसा मुमकिन होता कि ये डॉक्टर्स और दीगर स्टाफ भी इस हवाले से आला हुक्काम तक ये आवाज पहुंचाते, मगर शायद इन्हें सिर्फ और सिर्फ अपनी तनख्वाहों और मराद से ही मतलब है। अवामी इलाका ने ये अपील की है कि जल्द इसका कोई हल निकाला जाए। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में मोबाइल कंपनियों की नाकस सर्विस ने शहरियों को परेशानी में मुब्तला कर दिया। दौर जदीद में भी यहाँ 4G के नाम पर आवाम को लूटा जा रहा है। महंगे पैकेजेस के बावजूद सर्विस नाकस फराम की जा रही है। हुकूमत आज़ाद कश्मीर फिल 4 नोटिस ले शहरियों की दुमेलियों से गुफ्तगू। देखें जी, आए रोज़ इनका जो है नेटवर्क का बहुत ज़्यादा मसला बना हुआ है।
صرف یہ نہیں کہ ٹیلی نار زونگ یا یو فون جیز سبھی کمپنیاں جتنی ہی ہیں سبھی فلاپ جا رہی ہیں. اگر آپ کسی کو کال کرنا جائیں تو تقریباً 10 بار ملائیں گے نمبر تو ایک دفعہ جا کے آپ کی کال لگے گی. تو جیسا انہوں نے ادھر ہمارے پاس 4G لانچ کیا ہوا ہے تو پاکستان میں اگر چلے جاؤ تو آپ کو 2G اور 3G کی سروس اس سے صحیح ملے گی. ہمارا 4G اتنا کام نہیں کرتا جتنی سپیڈ سے وہ 2G 3G چلتا ہے. تو میرے حساب سے ان کمپنیوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کیونکہ جو ان کے پیکیجز ہیں پیکیجز انہوں نے اتنے مہنگے رکھے ہوئے ہیں کہ ہر بندہ افورڈ بھی نہیں کر سکتا ان کے پیکیجز. تو ریٹ دیکھو تو آگے ان کے جو نیٹ چلاؤ تو واٹس اپ کا میسج کرو تو وہ بھی کہیں شام تک جا کے سینڈنگ میں جا کے رکا رہتا ہے تو وہ بھی شام تک ہی پہنچتا ہے. بے شک آپ اس میں 6GB ریم والا موبائل یوز کرو یا 8GB ریم والا موبائل یوز کرو. ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ ان سب پہ جو ہے حکومت کو بھی نظر رکھنی چاہیے. ہم تو جو ہے نیٹ ورک کے حساب سے یہ بات کہیں گے کہ ہمارے مظفر آباد میں جو اس ٹائم اتنا ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے زیادہ جو ہے نا ایشو آ رہا ہے نیٹ ورک کا. ٹیلی نار کا سب سے بڑا ایشو ہے کہ وہاں پہ آپ کا میسج ڈیلی کے جو اتنے جو ہے نا میسج آپ مارکیٹ یہ مارکیٹ ہے مارکیٹ میں اس ٹائم ایسی سروس ہے کہ یہاں پہ ڈیلی جو ہے آپ کو کتنے کسٹمر یہاں پہ کتنی دکانیں ہیں اتنے معاملات ہیں اس کے باوجود یہاں پہ اتنا نیٹ ورک سلو ہوتا ہے کہ آپ کو میسج کرنے کے لیے جو ہے نا دکان سے باہر آنا پڑتا ہے یا پھر آپ کسی پلازے میں اندر ہیں بیسمنٹ میں ہیں وہاں پہ آپ کو سگنل کا اتنا پرابلم ہوتا ہے. تو ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ ہم گورنمنٹ آزاد کشمیر سے کہتے ہیں کہ آپ جو ہے یہ جو کمپنیز ہیں ان کو پابند کریں کہ ہمارے شہر میں جتنی اچھی سروس ہو سکے وہ دی جائے. پوری دنیا کی طرح پاکستان اور آزاد کشمیر میں بھی غربت کے خاتمے کا دن منایا جا رہا ہے. کیا پاکستان سمیت آزاد کشمیر میں غربت کا خاتمہ ہو چکا ہے؟ کیا یہ دن منانے سے غربت کا خاتمہ ممکن ہے؟ مزید تفصیلات دیکھیں ڈومیل نیوز کی اس رپورٹ میں. روٹی کپڑا مکان یہ نعرہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا یا پھر نیا پاکستان کا نعرہ جس میں غربت کا خاتمہ غریب خوشحال ہوگا. ایسے کئی نعرے ہم صدیوں سے سنتے آ رہے ہیں مگر لگتا ہے کہ ایسا خواب کبھی پورا نہیں ہوگا. آج بھی دنیا بھر میں اور پاکستان میں بھی غربت کے خاتمے کا دن منایا جا رہا ہے مگر جس کسی غریب نے سنا ہوگا تو اسے شاید بے اختیار ہنسی آئے گی. بھلا دن منانے سے بھی غربت کا خاتمہ ممکن ہے؟ بھلا پینا فلیکس اٹھا کر نعرے لکھ کر کیا غربت کا خاتمہ ہو جائے گا؟ نہیں، ایسا ممکن نہیں. یہ تب ممکن ہوگا جب ووٹ لینے والے کرسی پر بیٹھ کر کسی غریب کے درد کو اپنا درد سمجھیں گے. جب انہیں لگے گا کہ اگر وہ حکمران ہیں تو ان کی رعایا بھی تکلیف میں ہے تو وہ اس تکلیف کو محسوس کر سکیں. جب غریب کو انصاف ملے گا، جب پہلے اپنے آپ کا احتساب ہوگا، جب کرپشن کا خاتمہ ہوگا، جب کسی غریب کا حق اس کی دہلیز پر اسے ملے گا. مگر کیا ایسا ممکن ہے؟ کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے. ایسا ممکن ہے؟ دنیا میں کئی ممالک ہیں جن میں غربت کی شرح 0 ہے، ہر کوئی خوشحال ہے، تو کیوں ہم نہیں ہو سکتے؟ شہری کہتے ہیں اس دن کو منائیں، خوب منائیں، لیکن تب جب حقیقت میں واقعی ہمارے اس ملک سے غربت کا خاتمہ ہو، کیونکہ غریب آج بھی یہی امید لگائے بیٹھے ہیں. راولہ کوٹ آزاد کشمیر میں بے ہنگم سیاحتی سرگرمیوں کے نتیجے میں قدرتی ماحول سیاحتی مقامات کی خوبصورتی کو پہنچنے والے نقصانات کی روک تھام کے متعلق شعور اجاگر کرنے کے لیے صفائی مہم کا آغاز کر دیا گیا جس میں صحافیوں، ٹورسٹ پولیس، بچوں اور سیاحوں نے حصہ لیا. آزاد کشمیر میں بے ہنگم سیاحتی سرگرمیوں کے نتیجے میں قدرتی ماحول سیاحتی مقامات کی خوبصورتی کو پہنچنے والے نقصانات کی روک تھام اور ماحول دوست سیاحت سے متعلق شعور اجاگر کرنے کے لیے صحافیوں نے صفائی مہم کا آغاز کیا. ٹی وی جرنلسٹ ایسوسی ایشن آزاد جموں و کشمیر غازی ملت پریس کلب راولہ کوٹ انوائرمنٹل جرنلسٹ فورم کے زیر اہتمام پہلی صفائی مہم کا آغاز ماحولیاتی بگاڑ کا شکار آزاد کشمیر خوبصورت سیاحتی مقام تولی پیر سے کیا گیا. صفائی مہم میں الیکٹرانک، پرنٹ اور ڈیجیٹل سے تعلق رکھنے والے صحافیوں، بچوں، ٹورزم، پولیس اور سیاحوں نے شرکت کی. صفائی مہم کے دوران جمع کیے گئے کوڑا کرکٹ کو ٹھکانے لگانے کے لیے ڈپٹی کمشنر راولہ کوٹ بدر منیر اور میونسپل کارپوریشن راولہ کوٹ نے بھرپور تعاون کیا. تولی پیر صفائی مہم میں حصہ لینے والے صحافیوں کا کہنا تھا کہ اس مہم کا بنیادی مقصد آزاد کشمیر کے بلند چوٹیوں، جنگلات سے ڈھکے پہاڑوں، دلکش وادیوں اور خوبصورت سیاحتی مقامات کو بے ہنگم سیاحتی سرگرمیوں کے نتیجے میں پیدا ہونے والی ماحولیاتی آلودگی سے بچانا اور سیاحتی مقامات کی صفائی ستھرائی سے متعلق شعور اجاگر کر کے ماحول دوست سیاحت کو پروان چڑھانا ہے. ایئرپورٹ مظفر آباد میں النور ہائی اسکول اینڈ کالج کے زیر اہتمام آل مظفر آباد انٹر اسکولز تقریری مقابلے کا انعقاد کیا گیا
جس میں 30 سے زائد اسکول کے طلباء و طالبات نے شرکت کی۔ النور ہائی اسکول اینڈ کالج ایئرپورٹ میں آل مظفر آباد انٹر اسکول تقریری مقابلہ بعنوان آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نہ کوئی تھا، نہ ہے، نہ ہوگا، زیر صدارت ایم ڈی النور ہائی اسکول اینڈ کالج چودھری روشن الدین اور زیر نگرانی پرنسپل النور ہائی اسکول اینڈ کالج میڈم پروین عبداللہ صاحبہ منعقد ہوا، جس میں مظفر آباد سے 30 سے زائد اسکولز نے شرکت کی۔ مہمان گرامی قدر میں کرنل محترمہ سکینہ، پلاننگ آفیسر محکمہ لائف سٹاک عتیق الرحمان، پرنسپل جناب پائلٹ ہائی اسکول سعید آوان، پرنسپل گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول میانی بانڈی آصف آوان، خادم حسین قریشی، غلام مرتضیٰ مغل نے شرکت کی۔ منصفی کے فرائض سر انجام دینے کے لیے خیبر پختونخوا سے پاکستان ڈبیٹنگ سوسائٹی کے صوبائی صدر محمد افتخار، پرنسپل قائد پبلک اسکول اینڈ کالج گڑھی حبیب اللہ رجب علی، پروفیسر کیڈٹ کالج مظفر آباد راجہ سجاد، مہمان گرامی ادارے کی ہم نصابی سرگرمیوں کو سراہتے ہوئے منتظمین ادارہ کو کامیاب مقابلے کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی۔ تقریب میں طلباء و طالبات نے شاندار الفاظ میں تقاریر پیش کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایم ڈی النور ہائی اسکول اینڈ کالج چودھری روشن الدین نے کہا کہ ادارے نے ہمیشہ اپنی روایات کو برقرار رکھا ہے۔ ادارے میں نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں کو بھی اجاگر کیا جاتا ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ النور ہائی اسکول اینڈ کالج کا فخر رہا ہے، اسکول میں تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ تقریب کے اختتام پر تقریری مقابلے میں پوزیشن لینے والے طلباء و طالبات میں شیلڈ بھی تقسیم کی گئی۔ دومیل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کیجیے دومیل نیوز مظفر آباد اور www.domailnews.com